अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं महरीन अमीन। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। चीन और भारत जैसे गैर मुल्की अदाकारों की कनाडा की सियासत में मुदाखलत। कैनेडियन एमपीज की गैर मुल्की एजेंसियों की मदद का इंकशाफ। एमपीज ने फाल तौर पर हिंदुस्तानी हुकाम को खुफिया मालूमात फराहम की। कैनेडियन वज़ीरे आज़म का मेक्सिको की नौ मुंतखब खातून सदर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। कैनेडा और मेक्सिको के ताल्लुकात बेहतर बनाने का अज़म। शेन बान 1 अक्टूबर को अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगी। गजा के शहरियों की कैनेडा आमद शुरू। कैनेडा आने वाले फलस्तीनी पीछे रह जाने वालों के लिए फिक्रमंद। फलस्तीनी शहरियों का कहना है कि रिश्वत ही गजा की पट्टी से फरार होने का वाहिद काबिल एतमाद जरिया है। इसराइली फौज की बमबारी से मजीद 40 से ज़ायद फलस्तीनी शहीद। इसराइली जंगी तैयारों ने खान यूनुस और शुमाली गजा में बमबारी। ट्रंप का कहना है कि इक्तदार में आने के बाद गजा जंग रुकवा दूंगा। भारत, इंतखाबात के बाद वोटों की गिनती जारी। मोदी की पार्टी बीजेपी को अपोजिशन जमातों पर बढ़तरी हासिल। बीजेपी इत्तेहाद का 400 नशिस्तें लेने का ख्वाब चकनाचूर हो गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। कैनेडियन एमपी के कनाडा की सियासत में मुदाखलत करने वाली गैर मुल्की एजेंसियों की मदद में मुलविस होने का इंकशाफ हुआ है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के इंटेलिजेंस वॉचडॉग में से एक की एक चौंका देने वाली नई रिपोर्ट से पता चलता है कि कुछ पार्लियामेंटेरियंस जानबूझकर गैर मुल्की हुकूमतों जैसे चीन और भारत की कनाडा की सियासत में मदाखलत में मदद कर रहे हैं। पार्लियामेंटेरियंस की कौमी सलामती और इंटेलिजेंस कमेटी, जो कि तमाम सियासी हलकों के एमपीज और सेनेटर्स पर मुश्तमिल है, को गुज़िश्ता साल कनाडा के इंतखाबात में गैर मुल्की मदाखलत के इल्ज़ामात की तहकीकात के लिए कहा गया था। हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश की जाने वाली भारी रद्द अमल वाली रिपोर्ट में कुछ पार्लियामेंटेरियंस के रवैये की तरफ इशारा किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कुछ मुंतखब अहदेदारों ने इंतखाबात के फौरन बाद गैर मुल्की रियासती अदाकारों की जानबूझकर मदद करना शुरू कर दी। एक मामले में NSICOP के अरकान ने कहा कि उन्होंने इंटेलिजेंस को देखा, जिससे पता चलता है कि मेम्बरान पार्लियामेंट ने हिंदुस्तान की जानिब से अपने साथियों पर असरअंदाज होने के लिए काम किया और फाल तौर पर हिंदुस्तानी हुकाम को खुफिया मालूमात फराहम की। रिपोर्ट में नकल करदा एक और मामले में कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस की मालूमात पर मबनी, जो NSICOP के साथ शेयर की गई थी, इस वक्त के एक रुकन पार्लियामेंट ने गैर मुल्की इंटेलिजेंस अफसर के साथ ताल्लुकात बरकरार रखे थे। पब्लिक रिपोर्ट में अफसरों का असल मुल्क शामिल नहीं था। रिपोर्ट में कहा गया है कि चीन का ख्याल है कि उसके कुछ अरकान पार्लियामेंट के साथ काफ़ी हद तक ताल्लुकात हैं, जो बीजिंग के बदले में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ अपने वसी नेटवर्क को अपने हक में मुतहरिक करेगा। गैर मुल्की सिफारती हुकाम को साथी पार्लियामेंटेरियंस के काम या आरा के बारे में मराहत याफ्ता मालूमात फराहम की, ये जानते हुए कि इस तरह की मालूमात का इस्तेमाल वो अहलकार पार्लियामेंटेरियंस पर अपनी पोजीशन तब्दील करने के लिए नामुनासिब तौर पर दबाव डालने के लिए करेंगे। रिपोर्ट में कहा गया है कि कतई नज़र तमाम रवैये इंतहाई गैर अखलाकी हैं और कमेटी पेश करेगी कि इन हल्फों और असबात के बरक्स जो पार्लियामेंटेरियंस कनाडा के बेहतरीन मफाद में अपने आप को अंजाम देने के लिए लेते हैं। कैनेडियन वज़ीरे आज़म जस्टिन ट्रूडो ने मेक्सिको की नौ मुंतखब खातून सदर के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے میکسیکو کی نامنتخب خاتون صدر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ کلاڈیا شیمبام میکسیکو کی پہلی خاتون صدر منتخب ہو گئیں۔ شیمبام 1 اکتوبر کو اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گی۔ میکسیکو کی اپنی پہلی خاتون صدر کے انتخاب کا مطلب کینیڈا کے ساتھ مضبوط تعلق ہو سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ہم ایک دوستانہ تعلقات دیکھیں گے، اور اگر ٹرمپ دوبارہ منتخب ہو جاتے ہیں تو میکسیکو اور کینیڈا کو شمالی امریکہ کے تعلقات میں بدماشی کا مقابلہ کرنے کے لیے پہلے سے کہیں زیادہ ایک دوسرے کی ضرورت ہوگی۔ شینبام اکتوبر میں اینڈریس مینوئل لوپیز اوبراڈور کی جگہ لیں گی۔ دونوں کا تعلق بائیں بازو کی مورینا پارٹی سے ہے، جس نے ملک میں منظم جرائم پر تنقید کا سامنا کرتے ہوئے غریبوں کے حالات کو بہتر بنانے پر توجہ مرکوز کی ہے۔ ایک سابق موسمیاتی سائنسدان، شینبام میکسیکو کے لیے پہلے یہودی رہنما ہیں اور سب سے پہلے میکسیکو سٹی کے میئر کے طور پر نمایاں ہوئیں۔ ٹروڈو نے فون پر شینبام سے بات کی، اور آٹوبا کے ریڈ آؤٹ میں کہا گیا ہے کہ وہ شمالی امریکہ کی مساقت کو مضبوط بنانے کے لیے مل کر کام کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ شینبام نے ہسپانوی زبان میں پلیٹ فارم ایکس پر لکھا کہ دونوں نے میکسیکو اور کینیڈا کے درمیان متعدد مشترکہ مفادات اور اپنے تعلقات کو مضبوط کرنے کے عظیم مواقع پر اتفاق کیا۔ یہ انتخابات 3 ماہ بعد ہوئے ہیں، جب لبرلز کی جانب سے میکسیکو کے زائرین کے لیے ویزے کی شرط کو دوبارہ نافذ کرنے کے ان خدشات پر کہ 2016 میں اس شرط کو ختم کرنے سے امریکہ میں پناہ گزینوں کے نااہل دعووں اور انسانی اسمگلنگ میں اضافہ ہوا تھا۔ اپنی جیت کی تقریر میں شینبام نے لوپیز اوبراڈور کی بہت سی پالیسیوں کو جاری رکھنے کا وعدہ کیا، اور میکسیکو میں کاروباری آزادی کا احترام اور ایمانداری سے قومی اور غیر ملکی نجی سرمایہ کاری کو فروغ دینے اور سہولت فراہم کرنے کا وعدہ کیا۔ ٹروڈو کے دفتر نے کہا کہ دونوں رہنماؤں نے اپنی پیر کی کال کے دوران جلد ذاتی طور پر ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق کلاڈیا شینبام میکسیکو کے تاریخی صدارتی انتخابات میں کامیابی حاصل کر کے ملک کی پہلی خاتون صدر منتخب ہو گئی ہیں۔ حالیہ انتخابات کو میکسیکو کے سب سے بڑے انتخابات قرار دیا گیا ہے۔ الیکٹورل اتھارٹی کے مطابق انتخابات میں کلاڈیا شینبام نے 58.3 + 60.7% ووٹوں کے ساتھ صدارت جیت لی ہے، اور یہ میکسیکو کی جمہوری تاریخ میں سب سے زیادہ ووٹوں کا تناسب ہوگا۔ غزہ کے باشندے آہستہ آہستہ کینیڈا پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ غزہ کے باشندے آہستہ آہستہ کینیڈا پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، اور پیچھے رہ جانے والے اپنے اہل خانہ کے لیے فکر مند ہیں۔ کینیڈا پہنچنے والے غزہ کے شہریوں کا کہنا ہے کہ رشوت ہی غزہ کی پٹی سے فرار ہونے کا واحد قابل اعتماد ذریعہ ہے۔ کینیڈا پہنچنے پر پہلا احساس یہ ہے کہ آپ آخر کار خود کو محفوظ محسوس کرتے ہیں۔ کینیڈا نے حال ہی میں توسیع شدہ فیملی ویزا پروگرام کے لیے درخواستوں کی حد کو 1,000 سے بڑھا کر 5,000 کر دیا ہے، لیکن محکمے کا کہنا ہے کہ اس ہفتے تک صرف 41 لوگ اس پروگرام کے تحت کینیڈا پہنچے ہیں۔ محکمے کا کہنا ہے کہ 254 درخواست دہندگان نے اپنے عارضی رہائشی ویزے حاصل کر لیے ہیں، اور تقریباً 3,000 درخواستیں کارروائی کے لیے قبول کی گئی ہیں۔ کینیڈا پہنچنے والوں کا کہنا ہے باہر نکلنا آسان نہیں تھا۔ آن اور ہنین کا بیٹا سناد اکتوبر میں پیدا ہوا، جنگ شروع ہونے کے چند ہفتے بعد۔ اس کے خاندان نے مہینوں ایک پناہ گاہ سے دوسرے پناہ گاہ میں اچھالتے ہوئے گزارے، اور اس سے پہلے کہ انہیں یہ خبر ملے کہ انہیں ویزے کی منظوری مل گئی ہے۔ آپ ذرا سوچیں کہ لوگوں سے بھرے ایک چھوٹے سے تاریک کمرے میں جس میں بجلی نہیں تھی کوئی کیسے زندہ رہ سکتا ہے۔ آخر میں پیسہ ہی ہے جس نے انہیں غزہ سے نکالا۔ ایک شخص کا کہنا تھا کہ انہیں ان کی اہلیہ اور 6 ماہ کے بچے کو رفح کراسنگ سے مصر جانے کے لیے سرحدی اہلکاروں کو تقریباً 15,000 کینیڈین ڈالر فیس بنیادی طور پر رشوت ادا کرنی پڑی۔ کینیڈا میں اس کے خاندان نے آن لائن گو فنڈ می مہم کے ذریعے لاگت کو پورا کرنے میں مدد کی۔ کینیڈا کسی بھی غزہ کے باشندے کو براہ راست پٹی سے نکالنے میں کامیاب نہ ہو سکا ہے۔ زیادہ تر لوگوں کے لیے رشوت ہی واحد راستہ ہے، اور جبکہ کینیڈا کی حکومت نے غزہ کے لوگوں کو سرحدی اہلکاروں کو رشوت دینے کی ترغیب نہیں دی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ اس بات سے آگاہ ہیں کہ لوگ خود ہی غزہ سے نکل رہے ہیں۔ ہم نے سب کچھ، اپنے گھر، اپنی ملازمتیں، سب کچھ کھو دیا۔ غزہ ایک ایسی جگہ ہے جو اب رہنے کے لیے نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ وہ جلد ہی انخلا میں ہماری مدد کریں گے۔ غزہ پر اسرائیلی افواج کے جارحانہ حملوں میں مزید 40 سے زائد فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے، اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے معروف سابق مکس مارشل آرٹ فائٹر خبیب نرما گومیدوف کو یقین دلایا ہے کہ وہ اقتدار میں آنے کے بعد غزہ میں جاری جنگ رکوا دیں گے۔ سوشل میڈیا پر ریپبلکن پارٹی کی طرف سے امریکہ کے صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کی سابق مکس مارشل آرٹ خبیب نرما گومیدوف کے ساتھ ایک ویڈیو تیزی سے وائرل ہو رہی ہے، جس میں غزہ میں جاری اسرائیلی جارحیت سے متعلق بات کی جا رہی ہے۔ ویڈیو میں ڈونلڈ ٹرمپ خبیب کو یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ اگر وہ انتخابات میں کامیاب ہو گئے تو غزہ میں جاری جنگ رکوا دیں گے۔ سابق صدر ٹرمپ نے ریاست نیو جرسی کے شہر نیو یارک میں
پروڈینشل سینٹر میں منعقدہ UFC 302 ایونٹ میں شرکت کی، جہاں ان کی ملاقات سابق UFC لائٹ ویٹ چیمپئن سے ہوئی اور دونوں شخصیات کے درمیان خوشگوار ماحول میں بات چیت ہوئی۔ خوبیر نرمگومیڈوف نے ڈونلڈ ٹرمپ سے کہا، وہ جانتے ہیں آپ فلسطین جنگ رکوا دیں گے، جس پر سابق امریکی صدر نے انہیں جواب دیا اقتدار میں آنے کے بعد وہ یہ جنگ رکوا دیں گے۔ غزہ پر اسرائیلی افواج کے جارحانہ حملوں میں مزید 40 سے زائد فلسطینی جامع شہادت نوش کر گئے۔ بین الاقوامی خبر رسائی کی رپورٹ کے مطابق اسرائیلی جنگی طیاروں نے خان یونس اور شمالی غزہ کے مکانات پر بمباری کر کے خواتین بچوں سمیت 10 فلسطینیوں کو ابدی نیند سلا دیا، جبکہ اسرائیلی ٹینکوں نے خان یونس اور شمالی غزہ کے علاقے شجاعیہ میں پیش قدمی شروع کر دی۔ ادھر رفح میں بھی اسرائیلی فوج کی جانب سے بربریت کا سلسلہ جاری رہا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 40 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ بمباری سے تباہ شدہ جبالیہ اور بیت حنون کے علاقوں کو اسرائیلی فوجی آپریشن کے بعد آفت زدہ قرار دے دیا گیا ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیر بن گوئر نے نتن یاہو پر جنگ بندی معاہدے کو وائٹ واشنگ کرنے کا الزام لگا دیا۔ بھارت کے 543 رکنی لوک سبھا کے انتخابات کے لیے ووٹوں کی گنتی جاری ہے، مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بھارت کی 543 رکنی لوک سبھا کے انتخابات کے لیے ووٹوں کی گنتی جاری ہے۔ بھارتی میڈیا رپورٹ سے مطابق لوک سبھا انتخابات کے بعد اور ووٹوں کی گنتی کا عمل جاری ہے۔ غیر حتمی نتائج میں مودی کی پارٹی بی جے پی کو اپوزیشن جماعتوں پر برتری حاصل ہو گئی ہے، تاہم بی جے پی اتحاد کا 400 نشستیں لینے کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ بھارتی الیکشن کمیشن کے مطابق حکومتی اتحادی الائنس NDA 290 نشستیں لے کر سب سے آگے ہے۔ کانگریس اور دیگر پر مشتمل اتحاد انڈیا 230 نشستیں لے کر دوسرے نمبر پر ہے۔ کانگریس کے بجائے تلگو دیشم پارٹی دوسری بڑی جماعت بن کر سامنے آ گئی، جس نے اب تک 128 سیٹیں حاصل کی ہیں۔ گاندھی نگر سے امت شاہ 500,000 ووٹوں سے جیت تو گئے، لیکن اتر پردیش اور مہاراشٹرا میں NDA کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ پنجاب میں کانگریس اور عام آدمی پارٹی نے میدان مار لیا۔ بابری مسجد اور رام مندر تنازع والے شہر ایودھیا میں بی جے پی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ حیدرآباد میں آل انڈیا اتحاد السلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی بی جے پی امیدوار سے آگے ہیں۔ واضح رہے کہ 543 رکنی پارلیمنٹ میں 272 سے زیادہ نشستیں جیتنے والی جماعت یا اتحاد حکومت بنا سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا نے اس انتخابات کے دوران 64,20,00,000 ووٹرز کا عالمی ریکارڈ بنانے کا دعویٰ کیا ہے۔ بھارت میں 7 مراحل پر مشتمل یہ سب سے مہنگے انتخابات ہوئے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے مطابق اس سال ووٹر ٹرن آؤٹ 66.3% رہا، جو 2019 کے مقابلے میں تقریباً 1% کم ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی، اپنی میزبان مہرین امین کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔